बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हुमारी अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ कि अपनी फैमिली के साथ खुश और खुर्रम ज़िंदगी गुजारेंगे इंशाल्लाह ताला। थेरेपी वर्क्स की टीम के बखिए उधेड़ दिए, मुबश्शिर लुकमान का खरा सच और कड़े वार। थेरेपी वर्क्स की प्रेस कॉन्फ्रेंस, वकील की मुशावरत से मुबश्शिर लुकमान साहब ने झूठ का पोल खोल के रख दिया है। थेरेपी वर्क्स की टीम की प्रेस कॉन्फ्रेंस का असल मकसद सामने आ चुका है और ज़ाहिर जाफर, असमत आदम जी, ताहिर ज़हूर खूनी ट्रायंगल, हम इस पर आज की वीडियो में बात करेंगे। वीडियो इंपॉर्टेंट है, इसको आखिर तक देखिएगा और अगर आपको लगता है कि आपको मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करना चाहिए तो कर लें, ताकि जितनी वीडियोस आप लोगों की अवेयरनेस के लिए बनाती हूँ आपको बर वक्त मिलती रहे। हम तो डूबे हैं सनम, तुमको भी ले डूबेंगे। जाली डॉक्टर ताहिर ज़हूर अपने पाँव पर जो है कुल्हाड़ी मार चुका है। किस तरह से मारा इसने, आप देखें कि एक तो ये गलत, ऊपर से ये मुंह उठा के आ गए मीडिया के सामने और मीडिया के किसी भी सवाल का जो है जवाब देने से कासिर रहे। मेन चीज़ें थी उन पर ये बात करने की बजाय जब बड़ी मासूमियत से हवन्नक होकर अपने वकील की तरफ देख रहा था तो मेरी हंसी बंद नहीं हो रही थी। अपने परों पर पानी नहीं पड़ने देगा ये जो है जाली डॉक्टर, और अपनी खाल बचाने के लिए इसने तमाम तर इल्ज़ामात जो है वो जाफर्स पे लगा दिए हैं। उठा के अपना सारा गंद जो है वो जाफर्स पे डाल दिया, क्योंकि उनको अच्छे से पता है कि जाफर्स तो पहले ही जो है इस वक्त गंदे हो चुके हैं अपने नालायक और दरिंदे बेटे को बचाने की वजह से। जाफर हाउस के माली जान मोहम्मद की जमानत के लिए दो एक नहीं बल्कि दो चोटी के वकील, और फिर हमें जो है जेल में सी क्लास। बुढ़े को जी जलाल आ गया, इस वक्त बुढ़ा आपे से बाहर हो गया और उसने अपनी तोपों का रुख जो है मुकम्मल तौर पर जाफर्स की तरफ कर दिया है। जाफर फैमिली की तरफ मोड़ कर जो है उसने अब अपने दिल के अंदर जितनी भी भड़ास थी जो है अब वो उसने जाफर फैमिली के खिलाफ निकालना शुरू कर दिया। अब कोई जाली डॉक्टर से ज़रा एक बार ये पूछ ले कि सालों साल असमत आदम जी और उनके नालायक बेटे को जो है वो मुख्तलिफ कोर्सेज करवाता रहा, उनको मुख्तलिफ किस्म के सर्टिफिकेट्स मिलते रहे, उनके साथ तस्वीरें बनाता रहा है। मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि इनका जो रिश्ता है ये फैमिली टर्म्स इनके बहुत पुराने हैं, अचानक से नहीं हुए। अब अपने प्लेटफॉर्म के तवस्सुस से ये जो है इनको कोर्सेज के लिए भेजता रहा, यहाँ तक कि अपना बंदा भी तकरीबन इसने मरवा ही दिया था और फिर एहसान फरामोशों ने बीच मंझधार में छोड़ दिया। अच्छा, अब बताऊं आपको कि शायद जाफर्स जो हैं इनकी बात भूल चुके हैं कि ये सब के सब एक ही कश्ती के सवार हैं और अगर एक डूबेगा तो वो अपने आप को बचाने के लिए बाकी सबको डुबोएगा ही डुबोएगा। ये शायद मेरे ख्याल में ऐसा ही होता है। जो गलत होते हैं वो गलत लोग जो होते हैं वो किसी की साइड पे नहीं होते, या तो उनको आपने अक्सर देखा होगा कि गलत लोगों को अगर कोई दूसरा ज़्यादा पैसे दे वो उससे बिक जाते हैं, और गलत लोग जब खुद डूबने लगते हैं तो वो फिर बाकी सबको भी लेकर डूबते हैं। तो ये जाफर्स ने पहले सोचा ही नहीं। मुबश्शिर लुकमान साहब ने नूर मुकद्दम केस के वकील शाह कावर साहब से खुसूसी गुफ्तगू में इंकशाफ किया है कि अब बिल्ली थैले से बाहर आ चुकी है। थेरेपी वर्क्स वालों की प्रेस कॉन्फ्रेंस अपना पॉजिटिव इमेज जो है बहाल करने की नाकाम कोशिश है। ये बात मैं आपको बार बार बोलती हूँ। मुझे कमेंट सेक्शन में कुछ लोगों ने कमेंट्स करके ये भी बोला कि थेरेपी वर्क्स वाले जो हैं वो उनका तो कोई कसूर नहीं है, तो माज़रत के साथ जितने कसूरवार वो हैं, मैसेज करके सपोर्ट करने वाले भी उनको उतने ही कसूरवार हैं। अच्छा जी, अब ये लोग नाकाम कोशिश अपने पॉजिटिव इमेज की कर रहे हैं, जो खुद थेरेपी वर्क्स के रोल पर बहुत सारे सवालात जो हैं उठा चुके हैं। मुमताज़ वकील शाह कावर साहब के मुताबिक थेरेपी वर्क्स ने मीडिया के रूबरू जो मौक़िफ़ इख्तियार किया है उसकी कानूनी हैसियत कुछ भी नहीं है। असल मौक़िफ़ तो उन्हें ट्रायल कोर्ट के सामने पेश करना होगा। बिल्कुल सही कह रहे हैं सर कि बिल्कुल भी इसकी कोई कानूनी हैसियत नहीं है, लेकिन हम लोग यही बार बार सोच रहे थे कि अपने आप को जो अपना इमेज पॉजिटिव करने के लिए बार बार कभी किसी को इंटरव्यू देते हैं, कभी जो है वामिक को आगे करते हैं, और अब ये जो है दरिंदों की पूरी टीम आ गई। और मैं बस एक चीज़ मिस कर रही थी कि अगर मुबश्शिर लुकमान साहब यहाँ पर होते तो मैं आप लोगों को यकीन से कह सकती हूँ कि इनकी ये टीम सहाफ़ियों में अगर मुबश्शिर लुकमान साहब बैठे होते
تو میں آپ کو بہت یقین سے کہہ سکتی ہوں کہ 5 منٹ بعد یہ پوری کی پوری ٹیم جو ہے وہ 9-2-11 ہو جاتی، کیونکہ جو سوال مبشر لقمان صاحب نے کرنے تھے یہ ان سوالوں کے جوابات دے ہی نہیں پاتے، کیونکہ مبشر لقمان صاحب ڈے 1 سے اس کیس کو کور کر رہے ہیں، اور میں نے آپ کو بتایا کہ میں اس کیس کو لے کر ان کے نقشے قدم پر چلنے کی کوشش کر رہی ہوں، جس طرح سے وہ چاہتے ہیں کہ نور مقدم کو جو ہے وہ انصاف ملے، اسی طرح سے ہم بھی کوشش میں لگے ہوئے ہیں کہ ہم جو ہے نور مقدم کی فیملی کے ساتھ کھڑے رہیں، ان کو یہ احساس دلاتے رہیں کہ ہم ان کے ساتھ ہیں، اور بہت سارے لوگ جو ہیں وہ چاہتے ہیں کہ تب تک لڑی جائے یہ جنگ جب تک جیت نہیں جاتے۔ تو میں نے آج کی پریس کانفرنس میں بہت زیادہ مس کیا مبشر لقمان صاحب کو، کیونکہ مجھے بار بار بس احساس ہو رہا تھا کہ اگر سر وہاں پہ ہوتے تو یہ سب 9-2-11 ہو گئے ہوتے۔ اچھا جی، اب جو شاہ خاور صاحب نے کہا ہے یہ بھی ایک بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے۔ اچھا، ان کے مطابق طاہر ظہور نے پریس کانفرنس کر کے جو پروسیکیوشن کے موقف کا اعادہ کیا ہے کہ ظاہر جعفر نے نور مقدم کا قتل کیا ہے اور وہ ہوش و حواس میں تھا۔ اس سازش میں ظاہر جعفر کے والدین جو ہیں وہ برابر کے شریک ہیں اور انہیں جو ہے سب باتوں کا علم ہے۔ آپ دیکھ لیں کہ یہ چیز میں سوچ رہی تھی کہ جو طاہر ظہور ہے اس بات کا تسلی بخش جواب تو دے ہی نہیں سکا کہ جعفر ہاؤس میں ایگزیکٹلی اس کی ٹیم کرنے کیا گئی تھی۔ اس نے ایک ٹیم جو ہے وہ بر وقت بنائی اور بنا کر وہ پوری کی پوری پراپر ٹیم اس نے وہاں پر بھیجی، تو اس سوال کا جواب اس کے پاس بالکل بھی نہیں ہے۔ یعنی کہ اگر ساری کی ساری پلاننگ جو ہے وہ جعفر فیملی کی تھی اور ذاکر جعفر کو پتا تھا کہ نور مقدم کو قتل کر دیا گیا ہے، تو پھر بھی تھیریپی ورکس کو انوالو کرنے کا مقصد کیا ہے؟ اس سوال کا جواب نہیں مل رہا مجھے ابھی تک۔ اگر انہوں نے چیزوں کی صفائی ہی کروانی تھی، مطلب چیزوں کو ادھر ادھر ہی کرنا تھا، تو پہلے سے ان کے گھر میں جو موجود تھا مالی، گارڈ اور خانسامہ جو ان کے ملازمین تھے وہ تو پہلے سے ہی جانتے تھے، وہ پہلے سے ہی گواہ تھے قتل کے، تو یہ پورے کے پورے 6 گواہ مزید بنانے کی ضرورت کیا تھی؟ یہ منہ اٹھا کے 6 کے 6 گواہ وہاں پر کرنے کیا پہنچ گئے جو ان کو پتہ ہی نہیں تھا کہ ساری دنیا کو پتہ ہے کہ جی قتل ہو گیا۔ ساری دنیا، میں آپ کو بتاتی چلوں ساری دنیا میں کس کو کہہ رہی ہوں، جو 3 ملازمین تھے کراچی میں، اس کے والدین تھے، ان کو پتہ ہے، انہوں نے بتایا ہے، اور اس بڈھے نے ایکسیپٹ کیا اپنی آڈیو کال میں جو اس کی لیک ہوئی تھی کہ اس کو سب کچھ پتہ ہے۔ تو اب یہ اچانک سے جو ہے وہ ہیرا پھیریاں مار رہا ہے، 2 نمبریاں کر رہا ہے، اس کے پاس کوئی بھی چیز کا جواب نہیں ہے، بس ٹشن ڈالنے کی کوشش کرنے آ گئے ہیں کہ ہم جو ہیں وہ سچے ہیں۔ تو یہ جتنی بھی سچائی ہے، بالکل صحیح کہا شاہ خاور صاحب نے کہ ان کو ٹرائل شروع ہوگا کورٹ میں وہاں پہ پیش کریں گے۔ یہاں پر 1-2 صحافیوں نے سوال کیے تب یہ جواب نہیں دے پائے، تو میں یہ بات سوچتی ہوں کہ وہاں پر ان کا کیا حال ہوگا؟ ان کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے کہ یہ جھوٹے ہیں، یہ مان نہیں رہے کہ یہ جھوٹے ہیں۔ مبشر لقمان جیسے کوہنا مشق صحافی نے چند لمحوں میں ہی دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کر دیا۔ ان تھیریپی ورکس کی ٹیم کو اور اس جعلی CEO اور ڈاکٹر کو جو ہے اس بات کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ جب یہ پریس کانفرنس ہو رہی تھی تو مبشر لقمان صاحب وہاں پہ نہیں تھے، ورنہ تم لوگوں کا جو حال ہوتا وہ تمہاری 7 نسلیں یاد رکھتی ہیں۔ آخر میں صرف یہ بات بولوں گی کہ اس کیس سے ہمیں بہت کچھ سیکھنا ہے، اور یہ ٹیسٹ کیس ہے نہ صرف ہماری عدالتوں کے لیے، گورنمنٹ کے لیے، ہم سب کے لیے، اور انشاءاللہ تعالی ہم جو ہے اس پر تب تک اپنی آواز بلند کرتے رہیں گے جب تک جو ہے نور مقدم کے قاتل کو سرعام پھانسی نہیں مل جاتی۔ اور لڑکیوں کو میں ایڈوائز کرنا چاہوں گی کہ اپنے والدین سے بہت زیادہ کلوز ہوں، اپنے والدین سے ہر بات ڈسکس کریں، کیونکہ ہم یہ کرتے ہیں کہ ہم پوری دنیا میں ہر شخص کو تو اپنا دوست سمجھتے ہیں، والدین کو جو ہے وہ کہہ دیتے ہیں کہ جی جنریشن گیپ ہے، وہ ہماری بات کو سمجھ نہیں سکتے۔ وہ آپ کی بات کو بہت اچھے سے سمجھ سکتے ہیں، آپ کو اپنی بات کو سمجھانے کا طریقہ آنا چاہیے۔ آپ کو جتنی جو ہے اچھا مشورہ آپ کے والدین دے سکتے ہیں، دنیا میں کوئی آپ کا اتنا سگا نہیں ہو سکتا جتنے آپ کے ماں باپ ہیں۔ اپنے ماں باپ سے ڈسکس کریں، اگر آپ کو لگتا ہے آپ کسی سے شادی کرنا چاہتے ہیں یا کسی کے ساتھ زندگی گزارنا چاہتے ہیں تو اپنے والدین کو اعتماد میں لیں اور نکاح کو عام کریں، اس سے خوبصورت کوئی بھی رشتہ نہیں ہے۔ والدین کو چاہیے اپنے بچوں کی پرورش، خصوصاً ہم لڑکیوں کی پرورش پہ دھیان دیتے ہیں کہ لڑکیوں نے دوسرے گھر میں جانا ہے تو ہماری عزت کا معاملہ ہے، اگر اچھے طریقے سے ان کی پرورش کریں گے تو دوسرے گھر میں ہماری ناک اونچی ہوگی۔ تو اس کانسیپٹ کو چینج کریں، جتنی اچھی پرورش کی ضرورت آپ کو لڑکوں کی کرنی چاہیے، لڑکیاں تو میرے خیال میں چیزوں کو ہینڈل کر ہی لیتی ہیں، لڑکوں کی اتنی اچھی پرورش کرنی چاہیے۔ سب سے پہلے ان کو بتانا چاہیے کہ عورت جو ہے اس کی عزت کرنی چاہیے۔ گھر سے باہر نکلتے ہی جو کچھ لوگ ہیں، کچھ مرد ہیں، آپے سے باہر ہو جاتے ہیں،
والدین کو جو ہے ان کو کڑی تنقید کا نشانہ بنانا چاہیے اگر والدین کو پتہ چلتا ہے کہ ان کی اولاد اس طرح کی ہے، کیونکہ آپ جب اپنے بیٹوں کی پرورش بہترین کرتے ہیں اور وہ باہر جاتے ہیں اور سوسائٹی دیکھتی ہے وہ آپ کی ہی تعریف کرتی ہے۔ جہیز بھی ایک لعنت ہے، اس کو بھی لعنت سمجھیں، اور لڑکی کے والدین جو اپنی بچی کو بڑے نازوں سے پڑھاتے ہیں پالتے ہیں، اگر آپ جہیز جیسی لعنت کو ایک شرط رکھ دیں گے تو ڈیفینیٹلی ان کے لیے چیزیں بہت کمپلیکیٹڈ ہو جائیں گی۔ زندگی کو آسان بنائیں، نکاح کو عام کریں اور شادی کو بہت اچھے طریقے سے جو ہے وہ ٹینشن فری ہو کے کریں تاکہ جو ہے رشتے بہت سموتھلی جو ہے وہ آگے بڑھیں۔ امید کرتی ہوں کہ ویڈیو پسند آئی ہے۔ کامنٹ سیکشن میں جا کے جلدی سے اپنی رائے کا اظہار کریں، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور پاکستان ایک خوبصورت ملک ہے، اس خوبصورت ملک کے حوالے سے میں نے ایک چینل بنایا ہے، اس کو پن کر دیا ہے لیو لائک ماریا، جلدی سے جا کے اس کو بھی سبسکرائب کر لیں۔